अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। जैसा कि आपके इल्म में है कि डॉक्टर अब्दुल सलाम के हवाले से मेरी एक सीरीज़ चल रही है विच वाज नेवर इंटेंडेड टू बी अ सीरीज़। मेरा प्रोग्राम सीरीज़ का नहीं था। मैंने तो एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने हिस्टोरिकल एविडेंसेस के साथ ये चीज़ लोगों के सामने रखी थी कि डॉक्टर अब्दुल सलाम नोबेल प्राइज़ के हकदार नहीं थे। अब उसकी क्या वजूहत हो सकती हैं, उन्होंने बेईमानी की, ये भी उन पर इल्ज़ाम है, या नहीं की तो फिर भी उनका काम इतना डिलेड था कि ये ना कि कोई खातर खा उनका कंट्रीब्यूशन नहीं, बल्कि हर वो कंट्रीब्यूशन जो उन्होंने क्लेम किया उनसे पहले वो रजिस्टर हो चुका था। खैर, वो अपनी जगह पे एक बहस है। और उसके बाद एक गालियों का, एक बददुआओं का एक ऐसा सिलसिला स्टार्ट हुआ। हालांकि एकेडमिक डिबेट है, उस पर इंसान एग्री कर सकता है, डिसएग्री कर सकता है, लेकिन एक तालीम याफ्ता माहौल में करे तो वो ज़्यादा बेहतर है। बहुत इस चीज़ का खैर ये तो नहीं कहूँगा अफसोस हुआ इसलिए कि ये तवक्को थी। लेकिन ये है कि बहुत कम लोग हैं कि जिन्होंने एक्चुअली किसी एकेडमिक अंदाज में जवाब दिया। वो मैं उसके जवाब में रिकॉर्ड कराऊंगा। लेकिन इस सारे सिलसिले में मैंने एक बात कही थी कि मैं डॉक्टर सलाम की जो साइंटिफिक कंट्रीब्यूशंस हैं और उस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा, और साथ ये भी अर्ज़ करूंगा कि डॉक्टर सलाम की इन कंट्रीब्यूशंस के साथ साथ क्यों पाकिस्तानी कौम उनको डिसऑन करती है। ये दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। तो आज की इस वीडियो में हमारे दो हिस्से हैं। पहले हिस्से में हम उनकी जो बेहतरीन साइंसी काविशें हैं उन पे बात करेंगे, और दूसरे हिस्से में फिर हम ये बात करेंगे कि इन काविशों के बावजूद, कॉन्ट्रीब्यूशन और ख़दमात के बावजूद क्यों पाकिस्तानी कौम उनको डिसऑन करती है। तो चलते हैं उनकी पहली काविश की तरफ। ऑब्वियसली सबसे बड़ी काविश उनकी इलेक्ट्रोवीक थ्योरी, जिसकी वजह से नोबेल मिला। लेकिन ये मैं एविडेंस प्रोड्यूस करता रहूँगा कि नोबेल की हद तक उनका कंट्रीब्यूशन नहीं था, जो दो मेजर ब्रेक थ्रूज हैं। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि इलेक्ट्रोवीक थ्योरी पे उन्होंने कोई काम ही नहीं किया है। जो दो मेजर ब्रेक थ्रू हैं, एक्चुअली तीन होने चाहिए थे, लेकिन नोबेल ने दो को रिकॉग्नाइज़ किया और उन दोनों में उनका कंट्रीब्यूशन नहीं, दैट्स वन थिंग, या खातर खा कंट्रीब्यूशन नहीं है। लेकिन इसके साथ हम ये कभी भी नहीं कह सकते कि जो इलेक्ट्रोवीक थ्योरी इटसेल्फ है उसमें उनका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। 50 की दहाई में उन्होंने जॉन वॉर्ड के साथ मिलकर जो पेपर लिखे, बड़े काम के पेपर हैं, कोई शक नहीं। उनको डेवलप भी किया गया, इसमें कोई शक नहीं, और उससे कई नई राहें खुलती हैं, इसमें कोई शक नहीं। श्विंगर के आइडियाज़ को उन्होंने फर्दर किया आगे। दोज थिंग्स आर क्वाइट रिमार्केबल। मेरे ख़्याल में ये एक बड़ी काबिल कदर उनकी साइंसी खिदमत है, और उसको हमेशा उस हद तक दुनिया उनको याद रखेगी। और बहसीत मुसलमान, और बहसीत मुसलमान मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एकदम से ये मुस्लिम वर्सेस कादियानी पे बात चली जाती है। बहसीत मुसलमान, क्योंकि मेरा कुरान ये कहता है कि किसी कौम की दुश्मनी में तुम इस हद तक न चले जाओ कि अदल इंसाफ का दामन तुम्हारे हाथ से निकल जाए। तो मैं उनकी कादियानियत को सामने रख के उनकी इन खिदमात को मैं डिनाई नहीं करूँगा। जो इलेक्ट्रोवीक थ्योरी पर उन्होंने काम किया है, जो उन्होंने रास्ते खोले हैं सोच के, दोज आर क्वाइट रिमार्केबल। चलते हैं उनकी दूसरी बड़ी खिदमत की तरफ। उनकी दूसरी बड़ी खिदमत, जो मैं समझता हूँ कि शायद पहली जो उनकी काविश है उससे भी बड़ी है, और वो सामने आती है पैटी सलाम मॉडल की सूरत में, जो कि उन्होंने पार्टिकल फिज़िक्स की ग्रैंड यूनिफिकेशन थ्योरी की सूरत में पेश किया। थ्योरी तो पहले से मौजूद थी, लेकिन उसके अंदर ये कॉन्सेप्ट प्रोड्यूस करना कि जो इलेक्ट्रॉन्स और क्वार्क्स हैं वो एक बड़े सिमेट्री ग्रुप का हिस्सा हैं, दैट इज़ क्वाइट एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइडिया। और मैं इसको पहली काविश से बड़ी इसलिए कहता हूँ कि पहली काविश में तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ोर्स और वीक न्यूक्लियर फ़ोर्स की यूनिफिकेशन की बात थी। लेकिन जब हम ग्रैंड यूनिफिकेशन थ्योरी की बात करते हैं तो वो बुनियादी तौर पे इससे बहुत बड़ा काम है, इसलिए कि वो महज दो फोर्सेस पे नहीं है, बल्कि उसके अंदर वो बड़े सिमेट्री ग्रुप्स ऐसे प्रिडिक्ट कर रहे हैं जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स और क्वार्क्स ये सारे उनका हिस्सा हैं। एंड अल्टीमेटली ये जो चीज़ें लीड करती हैं ये थ्योरी ऑफ एवरीथिंग की तरह करते हैं। ये उसके छोटे छोटे ब्रिक्स हैं, छोटे छोटे बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। और वो थ्योरी जो कि सैकड़ों बरस से साइंसदान और उनसे पहले जो नेचुरल फ़िलासफ़र्स जो कि साइंसदान ही होते थे बुनियादी तौर पे, वो भी काम करते आ रहे हैं कि इफ़ यू कैन यूनिफाई एवरीथिंग दैट वुड बी अमेजिंग। ग्रेविटी ऑब्वियसली स्टिल एक प्रॉब्लम है, लेकिन डॉक्टर सलाम और जोगेश पैटी का ये जो मॉडल है ये कई नई राहें खोलता है, पर्टिकुलरली उन फोर्सेस, फ़िज़िकल फोर्सेस के मुतालिया के हवाले से जो कि एटॉमिक न्यूक्लियस के अंदर कार फरमा होती हैं। ये कोई आम काम नहीं है, ये बहुत बड़ा काम है, और हमेशा इसका क्रेडिट डॉक्टर सलाम को दिया जाएगा अमंग अदर पीपल जिन्होंने उनके साथ इस काविश में उनकी मदद की है। आगे बढ़ते हैं। देखिए, बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि साइंस किसी जगह पे रुकी हुई होती है या उसकी स्पीड बहुत कम होती है, और एक आदमी आता है और वो कुछ ऐसे आइडियाज़ देता है जो सोच की कई राहें खोल देता है। बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो आगे चल के साइंसदान कर सकते हैं लेकिन नहीं कर पाते, इसलिए कि उसकी फाउंडेशन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होता है या किसी ऐसे फंडामेंटल लेवल पे प्रॉब्लम होता है जिसकी वजह से सोच आगे नहीं बढ़ पाती है। इस हवाले से डॉक्टर रियाजुद्दीन और डॉक्टर सलाम का काम बहुत ही काबिल कदर है। न्यूट्रिनो फिज़िक्स और
نیورون سٹارز کے مطالعے کے حوالے سے کہ جو اور یعنی کہ ان کے کام سے جو سوچ کی راہیں کھلتی ہیں نیوٹرون سٹارز اور بلیک ہول کی انڈرسٹینڈنگ کے حوالے سے، وہی آگے چل کے میجر ڈیولپمنٹس یعنی کہ مثال کے طور پہ سپر نووا، اس کی اسٹڈی، اس کا مطالعہ آسان ہو جاتا ہے ان کے اس کام سے. یعنی کہ اٹس کوائٹ این ایکسٹراڈنری کہ ڈاکٹر ریاض الدین، ڈاکٹر عبدالسلام وہ کام کر رہے ہیں ایسے پروجیکٹس پہ جہاں اس سے پہلے میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ سائنس بالکل رکی ہوئی تھی، بٹ what I am saying is کہ اس قدر ان سے پہلے یہ راہیں نہیں کھلی تھیں کہ اس کے بعد آپ جو اسٹیلر ریولوشن دیکھ لیں یا سپر نووا کی جو اسٹڈی ہے وہ سائنسدان انیبل ہو جاتے ہیں، یعنی کہ یہ سائنسدانوں کو انیبل کرتے ہیں اپنی ان اسٹڈیز کی وجہ سے. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ ICTP یعنی کہ انٹرنیشنل سینٹر فار تھیوریٹیکل فزکس بذات خود ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اگرچہ اس پہ جو میں نے اپنی ریسرچ پروڈیوس کی ہے اس میں پرابلمز پائے جاتے ہیں کہ وہ فنڈز کیسے یوز کیے گئے. اس کے علاوہ کچھ امریکن صحافتی ادارے ہیں، نشریاتی ادارے ہیں، ان کو بھی کنسرن ہے کہ شاید پاکستان کے نیوکلیر پروگرام میں بھی وہ فنڈز استعمال ہوتے رہیں. یہ ایک ایسا الزام ہے جس کو ڈاکٹر سلام نے کبھی ڈینائی نہیں کیا، بلکہ بڑا ڈپلومیٹک جواب ان کا رہا. اس پہ بات ہم پھر کبھی کریں گے. لیکن بہرحال ایک ایسا ہب کریٹ کر دینا جس میں دنیا بھر کے سائنسدان آ سکیں اور جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان کے سائنسدان بھی جا کے سیکھ سکیں، بہت بڑی بات ہے. یعنی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ICTP پہ اگر ہمارے پاس کچھ ایسا ایویڈنس موجود ہے کہ وہاں پہ فنڈز کی مس اپروپریشن ہوئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ سائنس کی خدمت نہیں ہوئی. بہت سائنس کی خدمت ہوئی ہے، دیر از ایبسلیٹلی نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اچھا، یہاں پہ میں ایک چیز بڑی اہم جو میں کہنا چاہوں گا کہ ابھی میں نے ضمنی طور پہ پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کا ذکر کیا کہ الزام ان پہ یہ ہے کہ وہ فنڈ استعمال ہوتے رہے، اور میں نے یہ عرض کیا کہ اس پہ کبھی ہم بات کریں گے. آج میں پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کی اس لیے بات نہیں کر رہا کہ اس معاملے میں ڈاکٹر سلام کا کردار بہت ڈیوبیس ہے. کہ ایک طرف تو یہ الزام کہ انہوں نے پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کے لیے ICTP کو بھی پوٹینشلی مس یوز کیا، اور دوسری طرف جو جنہوں نے ان کی سوانح حیات لکھی ہے وہ پبلکلی یہ بات کہتے ہیں کہ ڈاکٹر سلام پاکستان کے نیوکلیر پروگرام سے متفق ہی نہیں تھے، اس کے خلاف تھے. اب نیوکلیر پروگرام سے میری جو مراد ہے یہاں پہ یہ پاکستان کے ایٹم بم کی بات کر رہا ہوں. اس کے سول یوزز بھی ہوتے ہیں، وہ تو ظاہر سی بات ہے پین اسٹیک اور اس طرح کے جو ادارے رکھے تھے اس کے تو ڈاکٹر سلام کے خلاف نہیں ہو سکتے تھے، لیکن یہ جو نیوکلیر بم کی کیپیبلٹی ہے اس کے خلاف تھے. تو اب اس پہ آراء پائی جاتی ہیں. میں آج اس پہ میں تبصرہ نہیں کروں گا، میرا موضوع نہیں ہے، لیکن چونکہ اس میں انف تنازع پایا جاتا ہے اس لیے میں نے اس کو اسکپ کیا ہے. لیکن جو باقی سائنسی خدمات ہیں وہ بہت قابل قدر ہیں. اب چلتے ہیں ویڈیو کے دوسرے حصے کی طرف کہ آخر اتنی سائنسی خدمات کے باوجود ڈاکٹر سلام کو پاکستانی قوم ڈس آن کیوں کرتی ہے. ایک بات عام طور پہ کہی جاتی ہے کہ ڈاکٹر سلام کی سائنسی خدمات کی قدر نہیں کی جائے گی یا ڈس آن کیا جائے گا اس لیے کہ وہ قادیانی ہے. سوال یہ ہے کہ عام عوام کے حوالے سے کیا یہ بات ایسے ہی ہے، اور کیا ہر جگہ پہ یہ بات ایسی ہی ہے؟ مثال کے طور پہ حکومتی لیول پہ بھی ایسی ہے اور عام عوام پہ بھی ایسی ہے. جہاں تک حکومتی لیول کا تعلق ہے تو نہیں، ایسی بات نہیں ہے. اس لیے کہ ڈاکٹر سلام کو قادیانی ہونے کے باوجود پاکستان کے وہ سارے اہم عہدے، وہ سارے سول ایوارڈز جو کہ آپ امیجن کر سکتے ہیں وہ سارے کے سارے دیے گئے. چیف سائنٹیفک ایڈوائزر، پریزیڈینشیل چیف سائنٹیفک ایڈوائزر، اس کے علاوہ پین اسٹیک کا ہیڈ، سپارکو کا ہیڈ، یہ سارے کے سارے وہ ادارے ہیں جہاں پہ آپ کسی کو اگر لے کے جاتے ہیں تو اس کی خدمات کے عوض لے کے جاتے ہیں، آپ قادیانی ہونا نہیں دیکھتے. لیکن واسٹ پاکستانی کیا اس لیے ڈاکٹر سلام کو ڈس آن کرتے ہیں کہ وہ قادیانی ہیں؟ اینڈ دی آنسر از یس، بالکل ایسی ہی بات ہے. بٹ وٹ ڈز اٹ مین ٹو بی اے قادیانی؟ دیکھیں، یہاں پہ میں آپ کی تھوڑی سی توجہ چاہوں گا اس لیے کہ یہ پوائنٹ بڑا سمجھنا ضروری ہے. ہر انسان کو حق ہے کہ وہ جس کسی بھی سسٹم کو فالو کرتا ہے اس کو وہ دنیا کا بہترین سسٹم سمجھے، دنیا کا سب سے بیسٹ سسٹم سمجھے. مثال کے طور پہ میں مسلمان ہوں تو آبویسلی میں اسلام کو ہندوازم یا سناتن سے بہتر سمجھتا ہوں تو ہی مسلمان ہوں. ایسے ہی ایک ہندو ہے، وہ ہندو اس لیے ہے کہ وہ سناتن کو اسلام سے بہتر سمجھتا ہے. ٹھیک ہے، یہ میرا رائٹ ہے، وہ اس کا رائٹ ہے، ہم دونوں ایک دوسرے کے رائٹ کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، نو پرابلم. ایسے ہی ایک کرسچن ہے، وہ کرسچن اس لیے ہے کہ وہ کرسچینٹی کو باقی سارے مذاہب سے بہتر سمجھتا ہے، وہ اس کا رائٹ ہے، نو پرابلم. اب اس بات کو اگر آگے بڑھائیں اور ایک کرسچن یہ کہے کہ اگر تم کرسچینٹی کے فنڈامنٹل پرنسپلز کو ڈینائی کرتے ہو یا جو ہمارے بنیادی عقائد ہیں ان کو ڈینائی کرتے ہو تو تم کرسچن نہیں رہ سکتے، تو یہ بڑی ریزنیبل پروپوزیشن ہے، بالکل ٹھیک بات ہے، ایسا ہی ہے. ایسے ہی کوئی ہمارا سناتنی بھائی، ہندو بھائی اگر یہ کہے کہ اگر آپ
سناتن کے بنیادی عقائد کو ڈس اون کرتے ہیں یا آپ ان سے اتفاق نہیں رکھتے ہیں تو پھر آپ ہندو نہیں ہیں. یہ بھی کہتے ہیں بالکل صحیح بات ہے. یعنی کہ یو انڈرسٹینڈ کہ سارے مذاہب یہی کہتے ہیں. لیکن قادیانیت میں مسئلہ یہ ہے جو ڈاکٹر سلام کے نظریات تھے وہ یہ ہیں کہ اگر آپ ہمارے بنیادی عقائد سے اتفاق نہیں رکھتے ہیں تو پھر آپ مسلمان ہی نہیں ہیں. دس از ویئر دا پرابلم از. اور یہ وہ انتہا پسند نظریات ہیں جو ڈاکٹر سلام رکھتے تھے. اب اس پہ کوئی ایک حوالہ نہیں ہے, آپ کو درجنوں حوالے مل جائیں گے. مثال کے طور پہ یہ کہہ دینا کہ جو مرزا قادیانی جس انسان کو انہوں نے اپنا نبی بنایا ہوا تھا, جو اس کو نہیں مانتا وہ سور اور خنزیر اور اس طرح کی باتیں, اور ان کی عورتیں جو ہیں وہ فاحشہ عورتوں کے بچے ہیں, بازاری عورتوں کے بچے ہیں, اور یہ ان کی اپنی ٹرانسلیشنز ہیں. اور جسٹ ان کیس یہاں پہ میں جو حوالے دے رہا ہوں یہ سارے وہ ہیں جو پاکستان کی عدالتوں میں آلریڈی پیش کیے جا چکے ہیں اور انکنٹیسٹڈ ہیں. کیونکہ عام بحثوں میں تو یہ کہہ سکتے ہیں نہیں ہماری کتاب میں یہ نہیں لکھا وہ نہیں لکھا, لیکن جب آپ عدالت میں جاتے ہیں تو آپ کا وکیل وہاں پہ کیا کیا حوالے دیتا ہے اور کون کون سے حوالے مانتا ہے, یہ سب پبلک ریکارڈ کا حصہ ہے. ہم مور دین ہیپی ٹو پرووائڈ لیگل ریفرنسز کہ عدالت میں کون کون سی چیزیں خود مان چکے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ صحابہ کے بارے میں جو گستاخیاں ہیں وہ کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہیں. اہل بیت کے حوالے سے جو گستاخیاں ہیں وہ کچھ ڈھکی چھپی نہیں ہیں. مثال کے طور پہ کہ کربلا تو میری سیرگاہ ہے اور حسین جیسے سینکڑوں میرے گریبان میں پڑے ہوتے ہیں. یہ اس آدمی کے نظریات ہیں جس کو ڈاکٹر سلام اپنا نبی کہتے تھے. اب میں یعنی کہ حد یہ ہے کہ جو آدمی ان کے اپنے نظریات کے مطابق روحانی خزائن میں جو بات لکھی ہے کہ جو آدمی مرزا قادیانی کو نبی نہیں مانتا وہ پچھلے انبیاء پہ بھی اس کا ایمان ختم ہے. یعنی کہ میں نبی نہیں مانتا تو میں کافر. اب ایشو یہ ہے کہ ایک آدمی اتنے انتہا پسند نظریات رکھتا ہو کہ اس کے نظریات سے اگر آپ اتفاق نہ کریں تو آپ کافر ہیں, آپ فاحشہ عورتوں کے بچے ہیں, آپ کی عورتیں جو ہیں وہ پتہ نہیں اور کیا کیا گالیاں اس میں لکھی ہیں, سارا میں کہتا بھی اچھا نہیں لگتا. ریفرنس اوبیسلی ریڈیلی اویلیبل ہیں. آپ سور ہیں, خنزیر ہیں. یہ ہے وہ ڈاکٹر سلام کی وہ انتہا پسندی جس کی وجہ سے ان کی سائنسی خدمات کو سائڈ پہ رکھا جاتا ہے. اچھا یہاں پہ ایک اہم بات ہے کہ کوئی آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ چلو یہ تو اس کے مبینہ خود ساختہ نبی کے تو یہ نظریات ہو سکتے ہیں لیکن ڈاکٹر سلام کے تو یہ نظریات نہیں ہیں. وہ یہ بات غلط ہے. یہ کہ نظریات کیسے نہیں ہیں؟ اس لیے کہ وہ اگر اس آدمی کو نبی مانتے ہیں جو کہ یقیناً ان کو یہی تو ان کا ہے کہ وہ نبی ہے, تو اس کی حرف بہ حرف بات پہ وہ ایمان لانا ضروری ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ کہے کہ اس حد تک تو جو ہے وہ نبی جھوٹ بول رہا ہے اور اس حد تک میں مانتا ہوں. یہ تو نہیں ہو سکتا. وہ تو ان ساری چیزوں کو حرف بہ حرف ٹھیک مانے تو ہی نبی ہوتا ہے. تو قادیانیت کا بھی اصول ہے کہ نہیں مانو گے تو ختم, نہیں مان لو تو دور کی بات ہے, چندہ نہ دو تو ختم, ان کو نکل جانا چاہیے. ایسی ایسی باتیں فتوے لکھے ہوئے ہیں وہاں پہ. اس سے اگلا ایویڈنس آپ یہ لے لیں کہ ان کا قادیانی حضرات کا جو خواتین و حضرات کا جو ایک بہشتی مقبرہ ہے, ایک بڑی پرٹیکولر جگہ ہے جہاں پہ صرف قادیانی ہی دفن ہو سکتے ہیں. اور ضمنی طور پہ یہ بھی سن لیجئے کہ ہمارے سیکولرز عام طور پہ بڑے الزام لگاتے ہیں کہ مسلمان اتنے انتہا پسند ہیں کہ قادیانیوں کو اپنے قبرستان میں دفن نہیں ہونے دیتے, یا دیر از اے پلیس ان پاکستان جہاں پہ قادیانی مسلمانوں کو دفن نہیں ہونے دیتے, کسی غیر قادیانی کو دفن نہیں ہونے دیتے. خیر وہ میرا مضمون نہیں ہے, لیکن اس کے پیچھے پورا ایک سسٹم ہے کہ وہاں پہ قبر کی جگہ رکھنے کے لیے آپ کو زندگی بھر چندہ دینا پڑتا ہے, وصیت ڈکلیئر کرنی پڑتی ہے, آپ کو وہ جگہ ایکوائر کرنی پڑتی ہے تو آپ کو وہاں پہ جگہ ملتی ہے. ڈاکٹر سلام ساری زندگی یہ کام کرتے رہے اور ڈاکٹر سلام اسی مبینہ سو کولڈ جو بہشتی مقبرہ ہے اس میں دفن ہوئے, یعنی کہ 100% قادیانی. تو 100% قادیانی تو وہی ہوگا نا جو مرزا کی ساری باتوں کو ٹھیک سمجھے گا. یہ وہ انتہا پسندی ہے جس کی وجہ سے لوگ ڈس اون کرتے ہیں. آپ سائنسی خدمات سائڈ پہ رکھیں, میری ماں کو آپ گالی دے رہے ہو, میری بہن کو گالی دے رہے ہو, میرے بچوں کو گالی دے رہے ہو, مجھے گالیاں دے رہے ہو, مجھے کافر کہہ رہے ہو. اہل بیت جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنی ان کے بارے میں باتیں کہتے تھے کہ اللہ سے ڈرتے رہنا ان کے معاملے میں, تم کہہ رہے ہو کہ ان جیسے میری گریبان میں پڑے ہوتے ہیں. صحابہ کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا باتیں نہیں کی. ہمیں اچھا نہیں لگتا کہ کیا کیا باتیں صحابہ کے بارے میں کہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خود کو ڈکلیئر کر دیا کہ میں ایک اپ گریڈڈ, یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ایک اپ گریڈڈ ورژن ہوں, اور اگر ان باتوں کو نہیں مانتے ہو تو تم سارے کافر ہو. یہ ڈاکٹر سلام کی وہ انتہا پسندی ہے جس کی وجہ سے پاکستانی لوگ ان کو ڈس اون کرتے ہیں. اب جن لوگوں کو اعتراض ہے کہ ڈس اون نہیں کرنا چاہیے, اب آپ ان کی اپنی ذہنی حالت کا اندازہ کریں. 2 لوگ میں آپ کو مثال کے طور پہ دے دیتا ہوں. ایک ڈاکٹر تیمور رحمان صاحب,
और दूसरे डॉक्टर परवेज़ हुद भोए साहब। परवेज़ हुद भोए साहब अभी इसी महीने में, मैं कह नहीं सकता यूट्यूब पे आप ये वीडियो कब देखेंगे, रेफरेंस के लिए बता दूं कि इसी महीने नहीं, पिछले महीने मई 2024 हमारी एक पॉडकास्ट तय हो गया, सारा कुछ ठीक है। जो उन्होंने कहा मैं वीडियो पे मैं अवेलेबल भी हूँ, मई के मिडल में आप मुझसे रब्ता करें या टूवर्ड्स मिडल। तो मैंने उनसे 10-11 मई को मेरे ख्याल में रब्ता किया। तो उन्होंने आगे से कहा कि आपने एक कोई वीडियो बनाया है जिसमें थंबनेल पे आपने मेरा और मुझे मेरी तस्वीर लगाई है और साथ शराब की तस्वीर लगाई है। आप बदयानत आदमी हैं, मैं आपके साथ नहीं बैठूंगा। हालांकि मैंने पहले बताया था कि मैं आपका फ़ैन नहीं हूँ। पहली ईमेल जो मैंने उनको भेजी थी, ये नहीं भेजना मेरा आपसे, और मैं तफसील से बात करूँगा, लेकिन मैं सिर्फ एक केस बिल्ड कर रहा हूँ कि एतराज़ करने वालों की अपनी हालत क्या है। अब मैंने उनको जवाब भी दिया कि जनाब ये आप ही का एक, मैं कोई इम्प्लाई नहीं कर रहा कि आप शराब पी रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि जिस जगह पे आपने ये कहा था कि पाकिस्तान में टूरिज़म उस वक्त आएगा जब हम ये शराब, रक्स, ये हर चीज़ करेंगे, तो एक पिक्टोरियल समरी होती है जो थंबनेल होता है कि उसके अंदर आप बता सकें छोटी सी समरी के इस वीडियो के अंदर क्या डिस्कस किया गया है। डॉक्टर साहब गलत समझे, लेकिन माइंड इतना किया कि जो कमिट किया हुआ था उन्होंने मेरे साथ पॉडकास्ट करेंगे उससे पीछे हट गए, यानी कि मुझे एक तरह से डिसोन कर दिया अपनी बात को डिसोन कर दिया। क्यों? उनकी अपनी ज़ात पे बात आ गई। ये तैमूर रहमान साहब की हालत देखें, जो बंदा उनसे डिसएग्री करता है फ़ौरन ब्लॉक कर देते हैं उसको। बच्चों वाला मिजाज। मुझे ब्लॉक किया हुआ इस चीज़ पे कि मैंने उनके एक आर्टिकल के जवाब में लिखा था कि ये एक अहमकाना बात है। तो हज़रत ने इतना माइंड किया कि अब वो मुझ पे बात किए बगैर रह भी नहीं सकते हैं, और दूसरी तरफ मुझे मुसलसल ब्लॉक किया हुआ है। ये तो चलो मैं हो गया। बाकी एक और वीडियो मैंने बताया था कि उनकी उम्र से निस्फ, यानी कि जो एज वाइज जो आधी उम्र के हैं, उनके साथ अभी थोड़ा सा इशू हुआ, एक्सचेंज हुआ, और उन बच्चों ने बड़े रिस्पेक्टफुल तरीके से अपना केस इमाम गज़ाली के हवाले से रखा कि आप जो उनकी कोज़ैलिटी है उसको गलत इंटरप्रेट कर रहे हैं। ब्लॉक पे ब्लॉक, ब्लॉक पे ब्लॉक। आप लोगों की अपनी हालत ये है कि आपकी ज़ात पे थोड़ी सी बात आ जाए जिसे आप भले गलत समझें या एक पब्लिक डिसएग्रीमेंट हो, तो आप ब्लॉक कर देते हैं। आपकी सिर्फ कोई, आपका ये नहीं कि इसमें कोई इज़्ज़त का नुकसान नहीं हुआ, कोई आप पब्लिक फिगर्स हैं, लोग आपके बारे में बात करेंगे, किसी चीज़ पे एग्री करेंगे, किसी चीज़ पे डिसएग्री करेंगे, लेकिन आप अपने आप को उस मकाम पे ले गए हैं कि आपसे डिसएग्री किया जाने का मतलब ये है कि ब्लॉक कर दें। तो जो आदमी ये इंतहा पसंद नज़रियात रखता हो कि आपकी माएँ बहनें उनको गालियाँ दे रहा हो, आपको सूअर, खंजीर, पता नहीं क्या क्या कह रहा हो, अहले बैत की गुस्ताखी कर रहा हो, अंबिया की गुस्ताखी कर रहा हो, ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में और शराब के बारे में जो बातें लिखी हुई हैं सब उनकी किताबों में मौजूद हैं। ऐसे नज़रियात रखने वाले आदमी को हम डिसोन ना करें, हम ब्लॉक ना करें। ये वो मुनाफकत है जो हमारे सेकुलर्स को, जिसका जवाब देना पड़ेगा, एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि वाई इज़ इट ओके फॉर यू टू ब्लॉक पीपल एंड डिसोन पीपल। लेकिन वो आदमी जो इससे बढ़कर गालियाँ देने पे यकीन रखता है और वो कहता है कि उसके सो कॉल्ड नबी ने जो कुछ गालियाँ वगैरह दी हैं वो ठीक हैं, हाउ डू यू आंसर दैट? इवन इफ़ यू डोंट आंसर दैट इज स्टिल ओके। इसलिए कि वो जितनी गालियाँ हमें देता है उसने दी हैं, और उन गालियों पे, उन सारी बातों पे डॉक्टर सलाम का यकीन था कि वो बिल्कुल ठीक दी गई हैं। वो डॉक्टर तैमूर के लिए भी हैं, हुद भोए के लिए भी हैं, क्योंकि ये तो उसके नबी को नबी नहीं मानते। इससे बड़ी सज़ा और क्या हो सकती है कि बात ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।